आप देख रहे हैं पब्लिक समाचार, पब्लिक के हक में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। तेरी रहमतों का दरिया मुझे भीख मिल रही है, मेरा काम चल रहा है। तेरे नाम का वजीफा मेरी जिंदगी का हासिल, तेरे नाम की बदौलत मेरा काम चल रहा है। आज के इस इंतखाबी जलसे के सदर मोहतरम निहाल ट्रैक्टर वाला साहब, स्टेज पर तशरीफ फरमा मुअज़्ज़ज़ीन शहर, कारपोरेटर हजरात, मेरे दोस्तों, बुजुर्गों और साथियों, और घरों में बैठकर हमारी बात सुनने वाली हमारी मुअज़्ज़ज़ माएँ और बहनें, आज हमारा ये जलसा हुक्को कॉलोनी में हो रहा है। यही वो इलाका है कि 2019 में जब हम लोग वोट मांगने के लिए इस इलाके में आए थे, तो इसी टन से थोड़ा आगे बढ़े तो कुछ नौजवानों ने हमारा रास्ता रोका, दादागिरी की बात की, मरने मारने तक आमादा हो गए। लेकिन वो हमारा रास्ता खोटा करना चाहते थे, प्रचार से रोकना चाहते थे। हम प्रचार से रुके नहीं, हम अपना काम करते रहे। अल्लाह ने हमारी हिफाजत की। इस मर्तबा 2024 के इलेक्शन में हिंगलाज नगर में 20-25 नौजवानों ने मगरिब के बाद जब अंधेरा हो गया तो हमारा रास्ता रोका। बताने वालों ने हमें बताया कि उनके अज़ाइम और इरादे अच्छे नहीं थे। 20-25 नौजवानों का और उनके साथ हमारी कुछ माँओं और बहनों को भी उकसाया गया था कि अंधेरे का फायदा उठा करके हमारे साथ ज्यादती की जाएगी। लेकिन कहते हैं ना, जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे। हम जरा भी नहीं डरे, किसी किस्म का खौफ ना खाते हुए अपना काम करते रहे। हम पर हाथ डाला गया। हमारे साथ जो नौजवान थे उन्होंने हाथ झटक करके हमारे पीछे आकर के खड़े हो करके उन्होंने हमारा साथ दिया, बचाया। बचाने वाली जात अल्लाह की है, अल्लाह ने सबब और जरिया बनाया। 2009 के इलेक्शन में आयशा नगर में भी हमारा रास्ता रोका गया था और उसके लिए हमारी माँओं और बहनों को इस्तेमाल किया गया था, जो हाथों में चप्पल लेकर के चप्पल मारने का इरादा रखती थी। लेकिन अल्लाह ने उस वक्त भी हिफाजत फरमाई। इलेक्शन आता है, आप इलेक्शन लड़िए, मगर ये तरीका इलेक्शन लड़ने का नहीं है। आप कहते हो कि मुझे नया पूरा, इस्लामपुरा और जिस इलाके में अंसारी बिरादरी के लोग रहते हैं, मुझे घुसने नहीं दिया जा रहा है और सारा इलाका पैक कर लिया गया है। पूरा शहर अपने सर की आंखों से देख रहा है कि आप कहां कहां, खयाबान निशात चौक है और इसी तरह इस्लामपुरा है, हर जगह तो आप जा रहे हैं और जलसा ले रहे हैं। आज चुना भट्टी पर उनका जलसा है। इस तरह के जुमले बोल करके वो हमारे नौजवानों को वरगला रहे हैं, उकसा रहे हैं इस बात पर कि हम जब प्रचार के लिए उनके पास जाएं तो वो हमारे साथ ज्यादती करें। मैं आपको बताना चाहता हूं, वक्त तो बहुत कम है, लेकिन किसी ने कहा कि इस इलाके में मुफ्ती साहब का क्या काम है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि 10 करोड़ रुपए से ज्यादा का काम आगरा रोड के इस इलाके में हमने किया है। रिजवान सर ने किसी जलसे में कहा कि मुफ्ती साहब ने क्या काम किया है। उनको याद रखना चाहिए, वही ठेकेदार थे, उन्होंने ही काम किया है, उन्होंने ही काम किया है। हजार खोली की पहली गली चौक से लेकर के सलाम चाचा रोड तक रोड की तामीर 2 करोड़ रुपए के फंड से उन्होंने ही की। कम से कम
تھوڑا تو آدمی میں حیا ہونی چاہیے, تھوڑی سی تو شرم ہونی چاہیے کہ ایسی بات کہیں جو بالکل جھوٹ ہو. آج ملک کے حالات کیسے ہیں؟ ملک کے حالات انتہائی سنگین ہیں. آج جو حکومت برسر اقتدار ہے وہ مسلمانوں کو اس ملک سے بے دخل کرنا چاہتی ہے. NRC کے نام پر, CAA کے نام پر آج کی موجودہ حکومت یہ چاہتی ہے کہ اس ملک میں مسلمانوں کو بندوا مزدور بنا کر کے رکھا جائے, ان کو ڈیٹینشن کیمپوں میں رکھا جائے, ان سے ووٹ دینے کا حق چھین لیا جائے اور ان کو اپنے گھر کے اندر ایک غلام اور ایک بندوا مزدور کی طرح رہنے پر مجبور کر دیا جائے. آپ بی جے پی کی ہم نوائی کر رہے ہو. پوری ریاست میں بی جے پی نے, اجیت دادا پوار نے, شندے نے اپنے امیدوار کھڑے کیے. مالیگاؤں میں انہوں نے کیوں امیدواری کسی کو نہیں دی؟ در پردہ امیدواری آصف شیخ کو دی گئی. میں نے پیچھے یہ بات بتائی کہ انہوں نے نفاڑ میں بیٹھ کر کے ایگریمنٹ اور معاہدہ کیا اور ہم آزاد لڑیں گے اور چن کر کے آئیں گے تو آپ کے ساتھ بیٹھیں گے. یہ معاہدہ ہوا انڈین سیکولر لاجرز اسمبلی مہاراشٹر, جس کا شارٹ فارم اسلام ہے. ابھی آپ نے اتنا لمبا نام تو وہ بھی نہیں دے پاتے. زبردستی ایسا نام بنایا گیا کہ اس کا شارٹ فارم اسلام بنے. جیسے ہی انہوں نے ماسٹر اسٹروک کا اعلان کیا, ماسٹر مسٹیک کا اعلان کیا, رات 1.5 گھنٹے کے بعد ہی شہر کے ایک معروف مفتی صاحب نے اس کے ناجائز اور حرام ہونے کا فتویٰ دے دیا. کہنے والوں نے کہا کہ پیدائشی کانگریسی اسلام میں داخل ہوئے, 24 گھنٹہ بھی نہیں رہے انہوں نے اسلام کو چھوڑ دیا اور اعلان کر دیا کہ بھائی اسلام نام کا جھنڈا اور ڈنڈا ہم نے جن لوگوں کو دیا ہے وہ ڈنڈا اور جھنڈا گھر میں ہی رکھ لے, باہر لے کر کے نہ نکلے. اسلام سے اتنی چڑ ہو گئی آپ کو. اسلام آپ نے چھوڑا تو چھوڑا, لوگوں کو بھی کہا کہ گھڑی میں اس کو رکھو, باہر مت نکالو. آج اگر یہ چن کر کے آتے ہیں تو بی جے پی کے ساتھ جائیں گے, اور بی جے پی کے ساتھ جانے کا مطلب یہ ہے کہ یہ مسلمانوں کے ساتھ غداری کر رہے ہیں. ان کو ووٹ دینا بی جے پی کو ووٹ دینا ہے, اور انہوں نے ووٹ کاٹنے کے لیے جنتا دل سیکولر جن کی پہلے تھی, آج سماج وادی پارٹی ہے, ان کو سپاری دی ہے. آپ دیکھ لو وہ پکے علاقوں میں جلسہ لے رہے, وہیں گھوم پھر کر کے پرچار کر رہے ہیں, اور یہی کام انہوں نے 2014 میں بھی کیا تھا. یہی کام 2014 میں کیا تھا. مستقیم ڈگنیٹی علن اعلان 50 لوگ اس بات کے گواہ ہیں کہ اس کا یہ کہنا ہے کہ مجھے اس ملا کو, اس ملوا کو ہرانا ہے. یہ جیتنے والے نہیں ہیں, اور یہ جیتنے یا الیکشن لڑنے کے لیے نہیں کھڑے ہوئے, یہ صرف ووٹ کاٹنے کے لیے کھڑے ہوئے. ان کو ووٹ دینا بی جے پی کو ووٹ دینا ہے, اپنا ووٹ ضائع اور برباد کرنا ہے. مالیگاؤں کی عوام اس بات کو اچھی طرح سمجھ چکی ہے, اور آنے والا 20 نومبر کا الیکشن انشاءاللہ جب پیٹی کھلے گی تو ان کو ان کی جگہ سمجھ میں آ جائے گی. جب نہال احمد مرحوم زندہ تھے, اپنے بیٹے بلند اقبال کے لیے انہوں نے جب اسمبلی میں امیدواری کروائی, خود لوگوں کے ساتھ کاندھے پر ہاتھ رکھ کر کے گھر گھر جا کر کے ووٹ مانگ رہے تھے, تو اس وقت ان کو 7,000 ووٹ ملی. جب تو نہال صاحب زندہ تھے, مرحوم بلند اقبال زندہ تھے, مرحوم بلند اقبال سے ہمارا 10 سال کا معاہدہ تھا کہ یہ 2 الیکشن میں لڑوں گا, اس کے بعد مرحوم بلند اقبال الیکشن لڑیں گے. وہ ایگریمنٹ کی کاپی ہمارے پاس ہے, اور اب اللہ کا فیصلہ ہے. اس کے اندر سیاسی سوجھ بوجھ تھی, نفع نقصان وہ شخص سمجھتا تھا
اس کے جانے کے بعد اس کی سیٹ پر کارپوریشن کے الیکشن میں، ضمنی الیکشن میں ہم نے مستقیم ڈگنیٹی کا ساتھ دیا، گھر گھر جا کر کے ووٹ مانگ کر اس کو چنوا کر کے لائے۔ چن کر کے آنے کے بعد کہتے ہیں نا کہ بچہ بڑا ہوتا ہے تو پر نکل آتے ہیں، پر نکل آئے، اور ان کو ایسا لگنے لگا کہ ہم بہت اونچی اڑان کرنے والے۔ یہ 5 سال اور صبر کر لیتے۔ شفیق رانا کہتے ہیں کہ اگر وہ میرا کرتا پیچھے سے پکڑ کر کے چلتے رہتے تو شاید اگلا 5 سال کا الیکشن لڑنے کا موقع شان ہند کو مل جاتا۔ میں نے جس وقت فتح میدان کے اسٹیج سے اعلان کیا تھا بلند اقبال کی امیدواری کا، تو ہمارے ساتھ یوسف الیاس صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو ناگوار گزرا تھا، لیکن ہمیں پتہ نہیں تھا یا ان کو پتہ نہیں تھا کہ ہمارا ان کا ایک ایگریمنٹ ہے۔ آج اس موقع پر میں بہت صفائی کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں کہ جس علاقے میں ہم اس وقت الیکشن انتخابی جلسہ لے رہے ہیں، ہمارا یہ جلسہ کینسل ہو جائے اس کے لیے پوری کوشش کی جائے، پرمیشن رد ہو جائے۔ اسٹیج لگانے کے لیے جب لوگ آئے تو اسٹیج لگانے سے پولیس ڈپارٹمنٹ کے لوگوں نے روکا۔ میں نے فون پر بات کی کہ ہم نے جمعہ کے دن سے اپلیکیشن دیا ہے، آپ سے پرمیشن مانگا ہے، آپ کو اگر پرمیشن نہیں دینا تھا تو جب ہی نہ کہہ دیتے۔ پورے شہر میں ہم نے اعلان کروا دیا، پورے شہر کے لوگ یہاں جلسے میں شرکت کے لیے آئے ہیں، اور آج آپ اخیر وقت میں کہتے ہیں کہ جلسے کا پرمیشن رد۔ صاحب آپ کیا کر رہے ہیں سمجھ لیں۔ تو کہنے لگے کہ یہاں بازو والی گلی میں ماجی آمدار صاحب کا گھر ہے۔ میں نے کہا ہم مرحوم شیخ رشید صاحب کا احترام کرتے ہیں، ان کی زندگی میں بھی ہم نے یہاں پر جلسہ لیا تھا، ان کی اس وقت بھی جلسہ لیا تھا جب شیخ آصف صاحب آمدار تھے۔ ہمارے ذریعے سے کوئی لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ پیدا نہیں ہوتا، ہم تو اپنی بات کرتے ہیں، اس شہر کے حق میں جو بہتر ہے وہ بات کرتے ہیں، ہم لڑائی جھگڑے کی بات نہیں کرتے۔ پولیس ڈپارٹمنٹ سوچ رہی تھی کہ بہت بڑا تنازع ہو جائے گا، بہت بڑا جھگڑا ہو جائے گا، الحمدللہ ہم ان میں سے نہیں ہیں۔ ہم ظلم نہیں کرتے لیکن ظلم کو برداشت بھی نہیں کرتے۔ اس علاقے میں جو لوگ رہتے ہیں وہ کس ماحول میں رہ رہے ہیں اور کس ڈر اور خوف کے ساتھ سہل کر کے رہ رہے ہیں، میری بات سے اس محلے کے رہنے والے اتفاق کریں گے۔ آج لوگوں کو ڈرایا اور دھمکایا جا رہا ہے کہ 20 نومبر کے بعد تم کو اٹھا لیا جائے گا، 20 نومبر کے بعد ہاتھ پیر توڑ دیے جائیں گے، اور 20 نومبر کے بعد گھر میں گھس کر کے تم کو ماریں گے، اس طرح کی دھمکی دی جا رہی۔ ہم دھمکیوں سے ڈرنے والے نہیں ہیں، اور یہ مالیگاؤں کی عوام آپ سمجھ لیجئے کہ اس علاقے میں جو ہمارے ووٹر ہیں وہ ہمیں ہی ووٹ دیں گے، اس لیے کہ جس وقت ووٹ دینے کے لیے جائیں گے تو ان کو پتا ہوگا کہ کس کو ووٹ دیا ہے، اور اللہ رب العالمین دیکھ رہا ہوگا۔ آج جن کو آپ نے گھیر رکھا ہے اور بندوا مزدور بنا لیا ہے، اور آج گھر گھر جا کر 200 روپیہ بانٹا جا رہا ہے، آپ ایسا سمجھتے ہیں کہ جنہوں نے پیسہ لے لیا وہ آپ ہی کو ووٹ دیں گے۔ ایک بزرگ کے پاس ایک الیکشن کرنے والا امیدوار گیا اور جا کر کے کہنے لگا کہ بابا یہ 1000 روپیہ لے لو، مجھے ووٹ دے دو۔ تو اس نے کہا کہ میں محنت مزدوری کرنے والا آدمی ہوں، آپ مجھے 1000 روپیہ مت دو، آپ مجھے ایک گدھا دے دو۔ تو وہ شخص بازار میں گیا، بہت تلاش کیا، تو کم سے کم جو قیمت تھی گدھے کی وہ 40,000 تھی، بچڑے کی قیمت 25,000، گائے کی قیمت 20,000۔ گھوم پھر کر کے وہ آدمی آیا، آ کر کے کہنے لگے کہ بابا وہ گدھا تو 40,000 کا ہے، تو میں آپ کو کیسے گدھا دوں؟ بابا کہنے لگے کہ بیٹا تو نے میری قیمت ایک گدھے سے بھی کم لگائی، ایک گدھے کی قیمت 40,000، اور تو مجھ جیسے بزرگ آدمی کو 1000 روپے میں خریدنا چاہتا ہے، تھوڑی سی تو غیرت تیرے اندر ہونی چاہیے۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، 1000 برق گرے، 1000 آندھیاں آئیں،
जो फूल खिलने वाले हैं हर हाल में खिलेंगे। जो हमारे वोटर हैं इंशाअल्लाह वो हमें ही वोट देंगे। आप चाहे कितना पहरा लगा लो और कितना ही लोगों को डरा धमका करके रखो, लेकिन होगा वही जो मेरे रब का फैसला होगा। हम इलेक्शन लड़ रहे हैं और हालात साजगार हैं। दादागिरी गुंडागर्दी चलने वाली नहीं है। आप नशे का कारोबार करके करोड़ों रुपया कमा करके हमारी माँ और बहनों को आप 200 रुपये में खरीदने की बात कर रहे हैं। हमारी माएँ और बहनें समझती हैं कि अगर इनका पैसा नहीं लिया गया तो ये हमें परेशान करेंगे, हमारे बच्चों को परेशान करेंगे। आज वो आपका पैसा ले रहे हैं, किन मजबूरियों के तहत ले रहे हैं वो जानते हैं। इसलिए आज इस मौके पर मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमने कभी बिरादरीवाद नहीं किया, हमने कभी लोगों को बिरादरी में नहीं बांटा, हमने कभी बिरादरी की बात नहीं की। मैं कहूँ तो शायद आपको इस बात का एहसास हो जाएगा कि हमने कारपोरेशन इलेक्शन लड़ा, हमने हाजी नजमुद्दीन को मेयर बनाया, वो शेख थे बिरादरी के। हमने मेयर बनाया अब्दुल मालिक साहब को, ये भी शेख हैं। हमने मेयर बनाया इब्राहिम शेख नेशनल वाला को। हमने तो बिरादरी नहीं देखी। सियासत में तो हमने ताहिरा मैडम को भी मेयर बनाया, ताहिरा मैडम को भी मेयर बनाया था। लोगों ने हमसे बहुत कुछ कहा, हमने यही बात कही कि हम सियासत में शहर की तामीर और तरक्की देखना चाहते हैं, हम सियासत में बिरादरीवाद नहीं देखना चाहते। हमने कभी ये बात नहीं की। आज ये सबको बिरादरी के नाम पर जमा करना चाहते हैं। मैं आपसे बहुत आजिज़ाना गुजारिश करता हूँ कि आप इस झांसे में ना आए। हाथी के हाथ दांत दिखाने के और खाने के और हैं। ये सिर्फ इस शहर में चुन कर आना चाहते हैं और इनके अज़ाइम और इरादे क्या हैं और शहर में क्या कर रहे हैं लोगों की जमीनों के साथ। अब्दुल मालिक साबिक मेयर ने आपको ये बात बताई है। इसलिए मेरी ये गुजारिश है कि आने वाले इलेक्शन में 20 नवंबर 2024 बुध के दिन जो इलेक्शन होगा, आप सुबह सवेरे अल्लाह का नाम लेकर नमाज पढ़कर अपने घर से निकलें और सुबह सवेरे वोट डालें। हमें बताने वालों ने बताया है कि ये तकरीबन 34,000 बोगस वोटों की तैयारी करके रखे हैं और इस सिलसिले में हम भी छानबीन में लगे हुए हैं। अगर आप अव्वलीन वक्त में जाकर वोट दे दोगे तो ये आपका बोगस वोट नहीं डाल सकेंगे। आप इतनी मेहनत करें और इतनी लंबी लाइन लगाएं कि बोगस वोट देने वाले थक जाए बोगस वोट देने में। आप अपना असली वोट दें और आप कोशिश करें कि आप इस शहर की तामीर और तरक्की। यूपी सरकार हमें महाविकास आघाड़ी से डराती है और महाविकास आघाड़ी हमें बीजेपी से डराती है। पिछले हम मुसलमान आज मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवारों को पूरी रियासत में आप कामयाब करें, भरपूर वोट दें और 20 नवंबर की सुबह पतंग की निशानी 5 नंबर का बटन दबा करके मुझे कामयाब करें। मैं आपसे इस शहर की तामीर और तरक्की का वादा करता हूँ। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।